کبھی بادل برستے، کبھی آنکھیں برستے ہیں، کبھی بادل برستے ہیں، کبھی آنکھیں برستی ہیں، اور میرے ہم نشیں چل کہیں اور چل، اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں، بات پھولوں کی ہوتی تو سہ لیتے ہم، اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں، جب بھی آلے چمن کو ضرورت پڑی خون ہم نے دیا، گردنیں بھی کٹی، پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ آلے چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں، جانے کس کی لگن، کس کی دل میں مگن، جا رہے ہو کہ گڑ کے بھی دیکھا نہیں، ہم نے آواز پہ تم کو آوازیں دی، پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں، پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں، دل کو بہلاؤں کیسے شب ہجر میں، دل بہلنے کا کوئی سہارا نہیں، رات بھی ڈل گئی چاند بھی چھپ گیا، آسمان پہ بھی کوئی ستارہ نہیں، میرا ذوق کی نظر آزما لیجیے، کرو بجلی گرانا گرا لیجیے، میں بھی نکلا ہوں گھر سے یہی سوچ کر، یا تو نظریں نہیں یا نظارہ نہیں، ظالموں اب قسمت پہ نازا نہ ہو، دور بدلے گا یہ وقت کی بات ہے، وہ یقیناً سنے گا دعائیں میری، کیا تمہارا خدا ہے ہمارا نہیں؟